अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू अ स्पेशल ट्रांसमिशन फॉर PSL सीजन 10। PSL सीजन 10 में आज मुकाबला है मुल्तान सुल्तान और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान। मुल्तान में ये मैच खेला जाएगा और एक्सपेक्ट यही किया जा रहा है कि मुल्तान, जिनका सीज़न बड़ा ख़राब जा रहा है, कुछ अच्छा करके दिखाएं, कुछ अच्छी क्रिकेट खेलें। अच्छी क्रिकेट की जहां तक बात है तो कल बहुत ही सनसनीखेज मुकाबला हुआ और कौन सोच सकता था कि इरफान खान नियाजी इस तरह से खेलेंगे और उनकी ये PSL इतनी अच्छी नहीं जा रही थी। ब्रिलियंट परफॉर्मेंस दिखाई और कराची के लिए वैल्यूएबल पॉइंट्स हासिल की। शानदार कामयाबी कराची किंग की। मेरे साथ मेरा पैनल मौजूद है, कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम। कामरान पे शदीद एलर्जी का अटैक हुआ हुआ है, लेकिन फिर भी यहाँ मौजूद हैं, प्रोफेशनल आदमी हैं, आए हैं ट्रांसमिशन में। फिर भी कामरान, सबसे पहले ये बताइएगा, बड़ी ज़बरदस्त विक्ट्री कराची के लिए, और उस वक्त कल जब मैच हो रहा था, शुरू हुआ, तो आप सोच रहे थे कि शायद ये टॉस का फैसला गलत है। मेरे हिसाब से उनके जहन में भी बारिश होगी, ड्यू होगा, तो वो फैसला सही साबित हुआ। डेफिनेटली यही सोच के उन्होंने पहले बॉलिंग की है, लेकिन जितने मैचेस लाहौर में हुए हैं चेस करने में बड़ी प्रॉब्लम नज़र आई है, तो वो सामने रखते हुए उन्होंने डिसीजन लिया। लेकिन अच्छी चीज़ है कि कराची मैच जीता है, बड़ा ज़बरदस्त मैच जीता है। वो मैच लग रहा था कि लंबे मार्जिन से कराची हारेगी, लेकिन इरफान खान नियाजी की बैटिंग, उसके बाद जैसे लाहौर ने बैटिंग की है, जो 15 ओवर का टारगेट दिया 160 का, फिर 168 का मिला फाइनल टारगेट, तो अनबिलीवेबल दोनों टीमों की तरफ से फाइट नजर आई। मुझे लग रहा है इस PSL में ना सिर्फ कराची ने अच्छे मैच खेलने हैं, बाकी हाँ जी कराची खेल रही है और अच्छी विक्ट्री है। चलो एक वो क्या कहते हैं, शायद भाई बात करते हैं ना, एक जीत रहे एक हार, वो खत्म हुआ। बैक टू बैक 2 मैचेस जीते हैं, अच्छा साइन है। अब पूरा और ज्यादा मजेदार हो गया। बिल्कुल सही है। बासित भाई, इरफान नियाजी की जितनी तारीफ की जाए, क्योंकि आउट ऑफ फॉर्म प्लेयर आता है और ऐसे इंपॉर्टेंट क्रूशियल टाइम पे मैच जिता देता है, लेकिन इस मैच को देखते हुए ना कहीं मुझे आकिब भाई का वो जुमला याद आ रहा था कि हमारी पेस बॉलिंग दुनिया की सबसे बेहतरीन है। ये वो पेस बॉलिंग है पाकिस्तान वाली, एक 21 रन देता है, एक 20 रन देता है, गेम हाथ से निकल गया उनके। जिस तरह से बॉलिंग कराई है, यॉर्कर्स भूल गए थे क्या था। मतलब इरफान नियाजी खुद शायद सोच रहे होंगे कि इतनी अच्छी जगह पे तो मैं भी पिच नहीं करवा सकता था बोल के भी। नहीं, मेरा ख्याल है जो आकिब ने बयान दिया था वो चैंपियंस ट्रॉफी में दिया था, पॉइंट ऑफ व्यू से कि अपने बूस्टअप, अमूमन हेड कोच इस तरह के बयान देता है, ये है होता है, कोई भी हो गया, भाई मेरा लड़का सबसे अच्छा है, मेरा बेटा सबसे अच्छा है पढ़ाई में, अमूमन सुना होगा ना। लेकिन ये चीजें तो बहुत पहले से एक्सपोज हो गई है। जब आपको याद हो एशिया कप में विराट कोहली ने और राहुल ने 100 करा था, सिमिलर सिचुएशन, तो वहां से हमारी बॉलिंग कभी संभल नहीं पाई। और कल का जो मैच है, मेरा ख्याल है इन 2 ही ओवर ने लाहौर कलंदर को मैच हराया है। नो डाउट नियाजी बहुत अच्छा खेला, जिस जोन में वो बॉल चाह रहा था उस जोन में उन्होंने बॉल दी, लेकिन वहां पे बात है जब मिचेल जैसा बॉलर जो मीडियम पेसर है वो यॉर्कर कर सकता है, तो क्या इन्हें यॉर्कर करना नहीं आते? हम बात करते हैं जी बाबर आजम और रिजवान T20 में सूटेबल नहीं है, ऐसा ही है ना। स्ट्राइक रेट उनकी इतनी है, कल हालांकि मैं देख रहा था फकर भी रिजवान से कम स्ट्राइक रेट पे खेला है। क्या इन दोनों पे कोई बात नहीं होगी? हारिस पे और नसीम तो हमेशा ही होती है, रन मशीन और पता नहीं क्या लोगों ने नाम दिए और शाहीन शाह अफरीदी पे। जितनी बात बाबर और रिजवान की बैटिंग पे होती है, इतनी बात इनकी बॉलिंग पे भी होनी चाहिए। आपने जो दायरा बनाया वो सबके लिए जैसा होना चाहिए, और मेरा ख्याल है कि अगर अब भी बात नहीं होगी तो सरप्राइज पैकेज होगा मेरे लिए। कोई ऐसा बॉक्स नहीं है जिसपे हम नहीं कर सकते बात, सब पे करनी चाहिए और ये ओवरऑल नीचे ये पाकिस्तान क्रिकेट की बेहतरी के लिए बहुत जरूरी है कि आप इस पे सोचें, ये ना सोचें कि हमारे स्टार हैं तो वो इस तरह की बॉलिंग कर सकते हैं। देखो, पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए 2 दिन में 2 बड़ी अच्छी चीजें हो गई। एक, हसन नवाज ने मैच जितवा दिया, पाकिस्तान टीम का हिस्सा है। इरफान, उसने मैच बनाया, आखिर तक लेके गया, जितवाया, ये भी एक अच्छी चीज है। इसलिए कि इरफान जितना लकी प्लेयर है, इतने चांस किसी को भी नहीं मिलते। 2 जूनियर वर्ल्ड कप खेला, 2 जूनियर वर्ल्ड कप पाकिस्तान के लिए बहुत कम प्लेयर्स ने खेले। फिर 9 वनडे खेल गया, 14-15 T20 खेल गया, सिर्फ इसलिए कि उसके ऊपर मैनेजमेंट को एक एतमाद है कि इसमें पोटेंशियल है, टैलेंट है। कराची किंग्स से 7 मैच खेला, आउट ऑफ 8 एक मैच कोयटा ग्लेडिएटर्स के बिठाया था, लेकिन फिर वापस लाए, 40 की इनिंग खेली। कल जिस तरह उसने बैटिंग की है, लेकिन 70% क्रेडिट टू इरफान नियाजी, 30% टू शाहीन एंड हारिस रऊफ डिसक्रेडिट, कि उन्होंने उस जोन में बॉल की, जैसे बासित ने कहा कि जिसमें वो चाह रहा था। एक बॉल तो उसने इतना हट गया था वो ऑफ स्टंप से, फिर भी शाहीन ने उसे शॉट की और उसने छक्का लगा लिया।
تو ویل ڈن ٹو کراچی کنگز کہ انہوں نے اکڑ بمبے کا سیکوینس بھی توڑ دیا. بالکل صحیح بات ہے. اور عرفان کی بھی تعریف جتنی کی جائے کم ہے. یہ اس کا قصور تھوڑی ہے کہ سامنے والے بری بال کرا رہے تھے. جی عباس آفریدی نے بھی اچھی بالنگ کرائی. لیکن اس طرح تو پھر میچ میں آپ ڈیوڈ وارنر اور ٹم سائفرٹ کا بھی بڑا کریڈٹ ہے کہ انہوں نے بیس بنائی. اگر آپ ٹم سائفرٹ کا اور وارنر کا نام لے رہے ہیں تو پھر آپ کو ساتھ بیگ کا بھی نام لینا پڑے گا, کیونکہ کم بالیں اس نے کھیلی ہیں. انہیں پاور پلے کا ایڈوانٹیج تھا. کس کو؟ سائفرٹ کو اور وارنر کو. اچھا, جو کمنگ بیک ٹو آر فاسٹ بالنگ, کامران جو ہم بات کر رہے تھے, ہم بار بار ایک چیز کہتے ہیں کیا یہ یارکرز کرانا بھول گئے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ پرابلم نہیں ہے. مجھے ایسا لگتا ہے فٹنس از این ایشو. جان لگتی ہے یارکر کرانے میں. ایسی تو عمر گل اتنے مشہور نہیں تھے. یہ جان نہیں مارتے, کیا ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ ہم نہیں کر پائیں گے؟ دیکھیں, ابیلٹی ہے, کرنے کے لیے آپ کو سکل اپنی سیٹ کرنی پڑتی ہے, آپ کو پریکٹس کرنی پڑتی ہے. میں نے جتنا دیکھا نا, اس چیز پہ کوئی کام نہیں کر رہا ہوتا. شاید جتنا میں ٹیم کے ساتھ رہا ہوں, میں نے فوٹیج دیکھی ہیں, کوئی ایسا ٹارگٹ بالنگ نظر نہیں آتی کرنے والی. اور 3 اوور میں 48 رنز اور پاکستان کے مین فاسٹ بالرز کھیل رہے ہو, انبلیویبل. اور نیازی کو تو ہم جتنا اپریشیٹ کریں اتنا کم ہے. اس نے پہلے 9 بالوں پہ 9 سکور کیا ہوا تھا, آپ دیکھیں. اس کے بعد اس نے 48 میچ فنش کر کے گیا, لیکن کمال کی بیٹنگ کی ہے. دوسری طرف نعیم کی جو بات کر رہے ہیں نا, نعیم نے بھی بڑی زبردست بیٹنگ کی ہے, بیک ٹو بیک 50 کی ہے. ایکسلنٹ, ڈے بائی ڈے بہتر ہو رہا. اگر ایسے کھیلتا گیا تو اچھا ہوتا. ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ہو رہی تھی کامران سے کہ کیا ابیلٹی کی پرابلم ہے یا اور کوئی مسئلہ ہے, جان نہیں مارتے. اینڈ میں جا کے جو ہماری ڈیپتھ بالنگ کی پرابلم انٹرنیشنل میں ہے, یہی مین بالرز کل کے میچ میں بھی ہمیں نظر آ رہے تھے, اور بالنگ واز ریئلی پور. جی بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں, یہ کوئی ایک میچ ہو نا, کوئی 10 میچز کے بعد, یہ 10 میں تو میرے خیال سے 6-7 میں ایسے مار پڑ رہی ہے. یہ کب سیکھیں گے؟ اتنا عرصہ ہو گیا ہوا ہے. یارکر کی بات نہیں ہے, بات ہے ایگو کی, کہ اپنی پیس دکھانے کے چکروں میں, کہ آپ دیکھیں کہ بال کرنے کے بعد دیکھ رہے ہیں پیس کتنی آئی ہے. یہ ایٹیچیوڈ نا پاکستان کی بالنگ کو مروا رہا. اور میرے خیال سے ہماری بالنگ اس وقت جیسے مار کھا رہی ہے نا ہمارے مین بالرز, تو مجھے لگ رہا فٹنس تو ہے ایشو. چاہے وہ 50 اوورز ہو, چاہے 20 اوورز ہو, اور 10 اوورز کے بعد ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے بالنگ کدھر کرنی, فیلڈنگ کیسے کرنی. مومنٹم ہاتھ سے نکل جاتا ہے. جو میچ گرفت میں کیا ہوتا ہے 50 اوور والے میچ میں بھی ایسے ہی ہے. تو پہلے کبھی ہوتی تھی ہماری بالنگ ہمیں جتواتی تھے, وسیم بھائی, وقار بھائی, شعیب اختر, عمر گل, سمی, آپ دیکھیں پیس کے ساتھ, رانا, راؤ, یہ سارے وہ بالر سے, یہ ان سے زیادہ بہتر ہے. لیکن وہ مینٹلی اسٹرانگ تھے, ان کو پتا تھا گیم اویئرنیس کیسے بالنگ کرنی. ٹھیک ہے باسط بھائی, آپ کیا سوچتے ہیں اس پہ؟ اس ٹائم پہ ایک ایڈوانٹیج تھا, ریورس زیادہ ہوتی تھی. آج کل نہیں ہوتی, نہ انہیں آتی ہے. آج کل نہیں ہو رہی. کل کے میچ میں تو نہیں پتا تھا. ویسے اس طرح سے نہیں ہو رہی جیسے پہلے ظاہر ہے. اور اب ایک نئے رول شاہین نے کہا, رول پہ بات بھی ہو رہی ہے نا, شاہین نے کہا کہ ریورس نہیں ہوئی, اور بڑا سیریسلی مس ریڈ کیا لاہور نے پچ کو. انہوں نے صرف 2 فرنٹ لائن پیسر کھلائے, شاہین اور حارث روف. باقی انہوں نے سوچا رشاد, آصف آفریدی, سکندر, ڈیرل مچل, ان سے ہم باقی کے اوور کرا لیں گے. آپ ایک, جبکہ آپ ان کو دیکھیں کراچی کنگز, انہوں نے 4 فاسٹ بالر کھلائے جس میں عامر جمال. اچھا, وارنر نے بھی اس پہ بات کی ہے, کہیں اس نے کہا کہ میں بیفرڈ ہوا. جی وہ دکھاتے ہیں. Strength. Now, the opposition had 3 spinners. You went on with your regular fast bowlers. Would you revisit your decision at the toss? You still with it that this is a chasing thing? No, look, I was stuck with it. I think Shaheen said it was going to turn. Not one baller's turn on the 3 games here. So I was baffled by those comments. But for us, you just got to back yourself. And that's the way that our team is positioned at the moment. اچھا, کوئی پولیٹیکل کریکٹنس کا خیال نہیں کرتے ڈیوڈ وارنر, جو سمجھ میں آتا ہے. کہہ رہے میں تو حیران تھا ان کے جملے پہ. بڑے اوپن ہوتے ہیں. بیفلڈ کا لفظ اس نے یوز کیا کہ بہت زیادہ مجھے تو شوق ہوا, ایک بال بھی ٹرن نہیں. پھر دوسرے غلط فیصلہ جو رضوان نے کیا کہ مائیکل بریسویل سے اوپن کروا دیا. ڈیوڈ وارنر کا اگینسٹ لیفٹ آرم اسپنر 200 کا اسٹرائک ریٹ ہے. پہلا اوور آپ نے آصف آفریدی سے کروا کے وہیں پہ آپ نے غلطی کر دی. بالکل 2 تو فاسٹ بالر سے یا ڈیرن میچل کو کروا لیتے. یہی حال ہونا تھا جب آپ 160 170 چیز کر رہے ہوں, تو وہ پاور پلے میں مومنٹم بنتا ہے. سب سے بڑی بات ہے کہ جب آپ میچ کھیلتے ہیں تو آپ کے پاس ہر چیز آئی ہوئی ہوتی ہے کہ ویدر کیا ہے, گرمی کتنی ہے, ہوا کتنی ہے. ویدر کا پتہ ہونے کے بعد اگر آپ 3 اسپنر ڈال رہے ہیں تو میرے خیال ہے پلاننگ اچھی نہیں ہوتی. بالکل صحیح بات ہے. بال آپ ڈیو فیکٹر کی بات کر رہے ہیں,
ड्यू फैक्टर तो बात की बात है, अगर बारिश होती है और बॉल गीला होता है तो आपके स्पिनर तो मोहताज हो जाएंगे ना। बिल्कुल और ऐसे ही है। आप देखें मैचअप की बात होती है ना, अमूमन हमारे यहाँ टाटा बेस लोग हैं ना, मैं तो टाटा बेस बोलता हूँ। आसिफ आफरीदी से बॉल कराए, सामने कौन खेल रहा है? वार्नर। तो कहाँ गया मैचअप? डाटा होना चाहिए, डाटा होना चाहिए, चीजें पता होनी चाहिए, और चीजें ये भी आपको भी पता होनी चाहिए कि कराची का रिकॉर्ड लाहौर में बड़ा शानदार है। स्क्रीन पर आपके सामने आ जाएगा, ये आप देख सकते हैं। 2020 में लाहौर जीता था कराची से 8 विकेटों से लाहौर में। उसके बाद 2022 में कराची 22 रन से जीता, 2023 में कराची 86 रन से जीता, 2024 में कराची 2 विकेटों से जीता, और 2025 में कल 4 विकेटों से जीता। तो लाहौर के खिलाफ आप देख सकते हैं कि कराची का रिकॉर्ड कितना शानदार है। कराची के कल के मैच जीतने के बाद एक सनसनी सी फैल गई है, उस पर भी हम बात करेंगे ऑन द अदर साइड ऑफ दिस ब्रेक। हमारे साथ रहिए। तो सिचुएशन क्या है, पॉइंट्स टेबल देखेंगे तो और क्लियर हो जाएगी। और पॉइंट्स टेबल पर सबसे ऊपर है कोयटा ग्लैडिएटर। शुरुआत में बड़े मसले मसाइल हुए, लेकिन अब आप देखें तो 8 में से 5 मैचेस जीते हैं, 2 में नाकामी हुई है। एक इनका मैच जो था लाहौर के अगेंस्ट वो नो रिजल्ट रहा था, जिसकी वजह से इनके 11 पॉइंट्स हैं। और दूसरी तरफ आप देखें इस्लामाबाद यूनाइटेड, जो शुरू में बहुत अच्छा खेला, अपने 5 मैचेस जीता, फिर अपनी गलतियों की वजह से लगातार 3 मैचेस हारा, दूसरी पोजीशन पे है। और कराची आ गया है अब तीसरी पोजीशन पे, 8 में से 5 मैचेस जीते हैं, 3 हारा है। और बासित भाई, ये देखते हुए सिनेरियो अब लाहौर और पेशावर के पास गलती की गुंजाइश है नहीं, पेशावर के पास तो खैर बिल्कुल ही नहीं है, कैसा देखते हैं? नहीं, पेशावर अगर एक मैच खेल के 2 मैच जीत जाता है, क्योंकि उसका मैच लाहौर से है, सही है ना, तो वो पहुंच सकता है। बिल्कुल, सॉरी मैं उल्टा बोल गया, लाहौर के पास गलती की गुंजाइश नहीं, क्योंकि उनका आखिरी मैच है। और ये हम आपको ऐसे भी दिखा देते हैं स्क्रीन में, पीएसएल रिमेनिंग मैचेस, किसके खिलाफ बाकी हैं, तो और आइडिया आ जाएगा सामने। के मैचेस जो हैं कराची किंग के, वो पेशावर और इस्लामाबाद से हैं, वेन्यू है पिंडी इन दोनों गेम्स का। फिर पेशावर ज़ल्मी मुल्तान से, कराची से और लाहौर से खेलेगा, इनका आज ही मैच है मुल्तान से। उसके बाद इनका कराची और लाहौर से मैच है। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने कोयटा और कराची से खेलना है, ये मैचेस भी पिंडी में होंगे। लाहौर कलंदर का एक ही मैच बाकी है, कल की शिकस्त उनके लिए अब परेशानी का बाइस बन सकती है। पिंडी में ये मुकाबला होगा पेशावर से, और कोयटा को इस्लामाबाद और मुल्तान से जीतना है, वो ऑलरेडी टेबल टॉपर्स हैं। कामरान, सिनेरियो खतरनाक हो गया लाहौर के लिए, जो शुरू में अच्छा खेल रही थी। बिल्कुल, लाहौर के लिए ऐसे लग रहा था कि वो इजीली टॉप 3 में फिनिश करेंगे, लेकिन कल का मैच जैसे हारे हैं तो वो बिल्कुल ही मेरे ख्याल से वो गेम से तो आउट नहीं हुए, लेकिन प्रेशर ठीक ठाक लाहौर की टीम पे आ गया। अब पेशावर ज़ल्मी के लिए चांसेस बन गए हैं, मेरे ख्याल से 3 में से 3 मैच सेफ साइड है, जीते तो प्लेऑफ में क्वालिफाई करते। एक मैच भी हारा तो पेशावर ज़ल्मी के लिए बड़ी प्रॉब्लम होगी, परेशानी हो जाएगी। बिल्कुल सही बात और है। कराची भी मेरे ख्याल से लाहौर को तो अपना मस्ट विन गेम है ना, मस्ट विन गेम है। अब कराची को चाहिए कि अगले 3 मैच वो जीते, टॉप 2 में फिनिश कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, जो भी 3 टॉप टीम है ना, इन्हें ज़हन में टॉप 2 का ही रखना चाहिए। ठीक है, शाहिद साहब तो बहुत खुश होंगे, क्योंकि आप ही कहते हैं हमेशा कि किसी को आप ना कहें कि शुरू में हम सब कह रहे थे ना कि इस्लामाबाद यूनाइटेड को अभी कप दे दो, 5 मैच जीत गए, बुरा वक्त आया है। अब मेरे हिसाब से जो 3 टीमें मुश्किल में है, उसमें लाहौर कलंदर मुश्किल में, ठीक है, इस्लामाबाद यूनाइटेड भी मुश्किल में है, इसलिए कि 2 इनफॉर्म टीमों से यहाँ एक ब्रेक ले, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिए। We'll be back once again to our special transmission. शाहिद साहब, जब हम ब्रेकिंग न्यूज पे गए थे उससे पहले पॉइंट्स टेबल के हवाले से बात कर रहे थे, जल्दी से आप अपनी बात कंप्लीट करें तो आज के गेम पे बढ़ते हैं। के पास 3 मैचेस हैं, उनमें अगर वो अच्छी परफॉर्मेंस दिखाती है तो मुझे लग रहा है लाहौर और इस्लामाबाद इन अ स्पॉट ऑफ बॉर्डर। इस्लामाबाद के 2 इनफॉर्म टीमों से मैचेस हैं, कोयटा ग्लैडिएटर्स और कराची किंग्स, दोनों फॉर्म में है। लाहौर का एक ही मैच रह गया, ज़ल्मी से उनका मैच है, और अगर आज ज़ल्मी ने मुल्तान सुल्तान को हरा दिया तो मोमेंटम उनके पास गया। लेकिन अगले दोनों मैचेस इतने इजी नहीं है, कराची और लाहौर से है, ये भी सोचना चाहिए। सैटरडे को ज़ल्मी और लाहौर के मैच से डिसाइड होगा कि चौथी टीम कौन सी है। वैसे इनके मैचेस हैं कहाँ पे? मुल्तान तो एक मैच अपनी जगह होम ग्राउंड पे जीता ना, पिंडी में जी, आज तो मुल्तान में है, तो पिंडी में एडवांटेज होगा किसको? पेशावर को। पेशावर को एडवांटेज होम ग्राउंड है ना, बैटिंग जैसे है ना, जैसे होम ग्राउंड से क्या फर्क पड़ रहा है, तो कहीं नहीं बनाना, नाम ही रखा है। वहाँ पे 227 रन भी किए हैं, ये बोल रहा हूँ कि बैटिंग तो कोयटा को हुआ होम ग्राउंड। बिल्कुल सही कह रहे हैं। लाहौर से
فائدہ جو میرا تو سب ان سے کو بڑا ہوا۔ اختلاف تھا کہ انہوں نے لاہور کیوں بنا لیا. بالکل صحیح ہے. کیوں نہیں میں اچھا اب اچھی بات سے- آپ یہ بھی مانتے ہیں کہ پنڈی میں کراچی کو بھی فائدہ ہوگا؟ نہیں. ڈیوڈ وارنر کا آپ کہہ رہے تھے جب پنڈی جائے گا ڈیوڈ وارنر 30-40 ہی رن کرے گا بھائی, وہ اس کے لیے وہ زیادہ سوٹیبل ہے. سر جس طرح اس نے ایک 60 بڑی کرا نا, اننگ آ رہی ہے. سر بڑی نہیں دیکھیے گا, وارنر, ٹیم سائفرڈ اور جیمز ونچ پنڈی میں آنکھوں پہ پٹی بھی باندھ دیں گے نا تو وہ بہت اچھا کھیلیں گے, کیونکہ وگڑ وہاں پہ ٹرو بیٹنگ پچ ہے. مجھے لگ رہا وہ ایسے بیٹسمینوں کے لیے اس ریپوٹیشن کے نا پنڈی کا وینیو آئیڈیل ہے. وہ کہہ رہے کہ کھیلیں گے تو صحیح, لیکن بڑی اننگ کل بھی تو بہت اچھا کھیلے نا, 10 بالوں میں 24 رن. اب ڈیو ہے, لیکن لاہور میں تھوڑا آپ کو پتا ہے کہ سیم باؤنس تھا, ٹرکی پیچز تھی, لیکن پنڈی میں ان کو ایک ٹرو بیٹنگ پیچز ملیں گی میرے خیال سے. میرا خیال ہے کیوریٹر یہی بنائے گا جو آیا ہوا ہے نا, پنڈی کی پچ بھی وہی بنائے گا. لیکن ویسے کراچی کی بھی پچ وہی بنائے گا. مزیدار ہوتے ہیں, ہوتے ہیں ہائی لیکن اسکورنگ ہوتے ہائی ہیں. اسکورنگ اور ہوتے ہیں. مین چیز اب ناہید رانا آ گیا, اس کی پیس جو ہے نا وہ پھر کھلا رہے ہیں. نہ کھلائیں گے, خبریں کیا ہیں؟ 2 میچ نہیں کھلایا جیسے کین ولیمسن کو کھلایا. انسائڈر نے بتایا ہے, جو زلمی کا انسائڈر ہے وہ تو کہہ رہا ہے کہ آج کھیل رہا ہے. صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. آج مقابلہ ہے ملتان سلطان اور پشاور زلمی کے درمیان. ملتان سلطان آلریڈی باہر ہو چکی ہے, پشاور زلمی کے لیے کچھ امیدیں ہیں, تو بہت ساری ایکسپیکٹیشن ہے آج کے اس گیم سے. اب آپ نے کہا نہیں دکھانا تو نہیں دکھایا, بتائیے. اٹک گئی. نہیں دیکھیے بڑا امپورٹنٹ میچ ہے, جیتے پشاور زلمی اور ایک مومنٹم آپ نے پاس لے کے پلے آف کا سوچے کہ پلے آف میں ہم لوگ اسی صورت پہنچیں گے جب تینوں کے تینوں میچ جیتیں گے. ان میں سے ایک میچ بھی لاس کر گیا, پریشر جیسے لاہور پہ آیا ہوا نا تو پشاور زلمی پہ بھی آ جائے گا. رائٹ کمبینیشن, بیٹنگ آرڈر جو بیسٹ کر سکتے ہیں. بالنگ میں تھوڑی اور ان کو مضبوط بالنگ کرنی پڑے گی. نہید رانا کو یوٹیلائز کرنا پڑے گا, اس کی پیس کا فائدہ اٹھانا چاہیے, جیسے ازاری جوزف کر رہا ہے نا بالنگ پیس کے ساتھ. 2 ہو جائیں گے تو دوسری بیٹنگ لائن اپ دوسری ٹیم کو تھوڑا تھریٹ ہوگا. ٹھیک ہے, باسط بھائی آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ اب ہمت چاہیے چانس لینے کی, 7 میچوں میں کھلایا نہیں ہے. اب لیٹ چانس آیا. لیں گے لیٹ کہ آیا. ان کی پوزیشن بھی اتنی وہ نہیں ہے, یا تو کھلائیں اس کو, پھر پیسر پہ جا رہے ہیں نا, کیونکہ ملتان کی پچ پیسر کے لیے اتنے سوٹیبل نہیں ہے. کل شام تک وہاں لاہور کی بہت زیادہ سوٹیبل. وہاں سے فرشتے نے بتایا کہ کل شام تک جو گھاس تھی بالکل صاف کر دی کل. اچھا, چٹی پچ ہے. تو واٹ آر یو وجہ ایکسپیکٹنگ؟ نہیں تو وجہ ہو سکتا ہے وجہ بتائیں. ناہید رانا اسپیڈ والا ہے, گھاس چھوڑ دی تو ناہید رانا, حالانکہ 8 میچ ویسے آ رہے ہیں, لیکن اب وہ والی بات آ گئی نا, ہم تو ڈوبے ہیں سنم, تم کو بھی لے ڈوبے. ارے سر تو وجہ ملتان اس لیے کہ بیسٹ بیٹسمین بننا ہے. نہیں, لیکن ملتان سلطان بی وائی ڈی بہت ان کا تو ہوم ہے نا. بی وائی ڈی بڑی زبردست گاڑی. بہت دور کی کوئی. اچھا, کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آج کے اس گیم سے؟ کتنے رنز بنیں گے؟ ایٹ لیسٹ 200 بننے چاہیے, کیونکہ ملتان میں جتنے میچز ہوئے ہائی سکورنگ اور بڑا زبردست وینیو ہے, اور جیسے ٹیپیکل T20 کی پچ ہونی چاہیے نا, ہمیشہ ملتان میں ایسی پچ ملی ہے, تو اتنے رنز تو ہونے چاہیے چاہے کوئی بھی ٹیم پہلے بیٹنگ کری. اور ایسا میچ ہونا چاہیے جیسے کراچی نے کل چیز کیا, پہلا میچ جیسے چیز کیا, اس ٹائپ کی کرکٹ ہوگی تو ڈیفینیٹلی لوگ بھی انجوائے کریں گے, مزہ بھی آئے گا کرکٹ دیکھنے کا. ملتان تو چانس لے گی نا, جو بینچ میں بیٹھا ہوا انہیں کھلائیں, کیونکہ آگے تو انہوں نے جانا نہیں ہے. تو چانس کا بھی کیا فائدہ ہے؟ لیں گے. ہیڈ ٹو ہیڈ پر نظر ڈالتے ہیں, آپ کے سامنے آ جائے گا. 17 میچز دونوں ٹیموں کے درمیان ہوئے ہیں, 11 ملتان جیتا ہے, 6 پشاور جیتا ہے. تو ریکارڈ پشاور کا اتنا اچھا نہیں ہے ملتان کے اگینسٹ. ہیڈ ٹو ہیڈ اتنا میرے حساب سے تو میٹر نہیں کرتا. جس دن بھی آپ گراؤنڈ میں جاتے ہیں, نیا دن ہوتا ہے, نئی ہوتی ہے. ملتان کے پاس اتنی ڈٹرمنیشن نہیں ہوگی, آگے نہیں جا سکتے. زلمی کے پاس بہت زیادہ ڈٹرمنیشن ہے کہ انہوں نے اگلے تینوں میچ جیتنے ہیں. زلمی کے پاس ڈٹرمنیشن زیادہ ہے. ہاں باسط بھائی, 3 میچ انہیں میرا خیال ہے 2 میچ جیت کے وہ پہنچ جائیں گے. ہاں, لیکن ٹارگٹ تو تینوں کریں گے نا, یہ مطلب تو وہ نہیں ٹاپ سوچیں 2 گے کے لیے. اگر اسلام آباد نہ کوئی جیتے 2 میچ, مجھے لگتا ہے وہ ٹاپ 4 سے بھی نہ باہر ہو جائے. نمبر 1 یہ دیکھیں, ہم اسلام آباد کا نہیں سوچ رہے, دیکھ انہوں نے رہے ہیں. اتنے تجربات کیے, لاہور کے کتنے پوائنٹ ہیں؟ ان کے میچ اسلام آباد روٹیشن پالیسی کی تعریف کر لاہور رہے کے تھے, کتنے پوائنٹ ہیں؟ اتنے چینجز کی ٹیم کا کور ہی بدل جاتا لیکن ہے. آخری میچ میں جس طرح انہوں نے غلطی کی نا کہ آپ اپنے دونوں آسٹریلین پیسر لاہور کے اور کتنے اماد پوائنٹ وسیم کو کیسے بٹھا سکتے ہیں. سر ان کے
دو بڑے لاہور کے 9 پوائنٹس ہیں. ہاں تو لاہور کا ایک ہی مین میچ ہے, اسلام آباد زلمی سے لاہور کے چانسز سب سے زیادہ ان سب میں سب سے کم نظر آ رہے ہیں. آپ دیکھیں اسلام آباد کے ٹف میچ ہے, کوئٹہ اور کراچی کے ساتھ ہے, جیسے کانفیڈنس نیچے گیا ہوا, 3 میچ لگاتار وہ ہارے ہیں. جہاں پہ شاید بھائی نے بات کی تھی نا پہلے 5 میچ, میں نے کہا تھا یہ ٹیم مجھے لگ رہی ہے انبیٹن ہی ٹرافی اٹھا لے گی, ایسی ٹائپ کی کرکٹ کھیل لیا ہے, لیکن انہوں نے خود اپنا کانفیڈنس نیچے لے کے گئے. جو بات کر رہے ہیں نا وہ یہ بات کر رہے ہیں, میں یہ پوچھ رہا ہوں پشاور اور لاہور میں آپ کس کو پریڈکٹ کریں گے, پشاور جیتے یا لاہور جیتے؟ سر آلویز پشاور صحیح ہے, تو پھر چانس اس کا باہر ہونے کا زیادہ لاہور کا ہوا نا. اگر اسلام آباد تھوڑی باہر ہوگا, اسلام آباد کو تو ایک ہی میچ جیتنا ہے نا, کہانی ختم ہو گئی. اسلام آباد بھی جن کے ساتھ میچ ہے ان کے لیے پھر پچھلے جو 3 میچ آ رہے ہیں ان میں سے بھی ایک جیتنا تھا. کرکٹ ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن جیسے انہوں نے اتنی لائٹ لے لی تھی نا پی ایس ایل پہلے 5 میچز کے بعد, وہ اب ان کو مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ ہم ایک میچ کسی طریقے سے جیت کہ لاہور جیت جائے لاسٹ میچ اپنا, اسلام آباد باہر ہو جائے. کرکٹ ہے نمبر 1 سے دیکھیں, کوئی بھی نہیں سوچ سکتا تھا بالکل ہو سکتا ہے یہ تو, لیکن یہ ہے کہ اب ڈیپینڈ کرتا ہے زلمی پہ اور لاہور قلندر پہ. کراچی سیف ہے. پریڈکشن آپ کی آج کی پشاور ہی ہوتی ہے وہ تو ڈیفینیٹلی, لیکن تھوڑی سی اور محنت بالنگ میں کرنی پڑے گی. 5ویں بالر کو اگر یہی بالنگ لائن اپ ہوگی بڑی سمجھداری کے ساتھ یوٹیلائز کرنا پڑے گا. اب ملتان زلمی سر پشاور بالنگ کوچ چینج ہو گیا کیا؟ ختم ہو بہت ڈس اپوائنٹ کیا ہے. I'll go with Peshawar. بالرز نے لیٹ ڈاؤن. اچھا وی آر آل ود پشاور, کیونکہ ملتان, میں بھی پشاور, کیونکہ ملتان چینج کر لیا, رات ملتان بولا. ابھی ساری ٹرانسمیشن ختم ہو گئی, آپ نے صبح کچھ اور بولا. لیکن میں اس وقت ہم تھوڑا سا بیک کر رہے ہیں پشاور کو, ملتان تو آلریڈی باہر ہو چکا ہے. میں یہ نہیں چاہوں گا کسی اور کی پارٹی, جیسے ہم کراچی کے لیے کہہ رہے تھے, ہماری پارٹی کسی اور کی پارٹی خراب کرے. ایسی ٹیم میں کسی نہ کسی کی پارٹی ضرور خراب کرتی ہے, اور آپ کو لگ رہا ہے وہ آپ ہو سکتے ہیں, اللہ نہ کرے. تو ایک چلتے چلتے اگر ہم صرف اسکرین پہ ٹاپ 5 بیٹرز اور بالرز بھی دیکھ لیں تو اندازہ ہو جائے گا کہ رضوان اپنی پوزیشن کو اور مستحکم کرنا چاہیں گے. 346 8 میچز میں, صاحبزہ فرحان دوسرے نمبر پہ. سٹارٹنگ بہت اچھی تھی لیکن اس کے بعد پھر کچھ میچز جو ہے اس میں اتنا اچھا نہیں کیا, تو دوسرے نمبر پہ ہے 8 میچز میں 320. فخر زمان تیسرے, جیمز ونس چوتھے اور عبداللہ شفیق 5ویں نمبر پہ ہیں. بالرز کی لسٹ پر بھی نظر ڈال لیتے ہیں تو جیسن ہولڈر از آن ٹاپ, عباس آفریدی نے دوسری پوزیشن حاصل کر لی ہے, حسن علی تیسرے پہ آ گئے ہیں. فہیم اشرف جن کے بارے میں اتنا ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کوئی کہ یہ ٹاپ 5 بالرز میں ہوں گے, وہ چوتھے نمبر پہ اور ابرار 5ویں پہ. تو یہ ہے سچویشن سب کی طرف سے. پشاور زلمی کے لیے بیسٹ وشز ہیں فی الحال ہماری ٹرانسمیشن میں, دونوں کے لیے بیسٹ وشز ہے, لیکن پسند. لیکن ایک جاتے جاتے باسط بھائی, جیسے رضوان کا اور صاحبزادہ فرحان کا فرق ہے 20 رنز کا, اگر یہی فائنل تک رہا تو کس کو ملنے چاہیے پلیئر؟ اگر فائنل میں اگر رضوان تو ہوگا ہی نہیں, موقع تو فرحان کے پاس زیادہ چانس ہے. ٹھیک ہے, فی الحال ہماری ٹرانسمیشن میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ حافظ.